जन्नत है उनके जलवा से जो जाए रंग व बू। ए गुल हमारे गुल से है गुल को सवाल गुल। इस शेर में इमाम इश्क व मोहब्बत हज़रत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ एक आलीशान अंदाज में बयान फरमा रहे हैं। ये शेर आपकी सनाअत का है जो आपने गज़ल के अंदाज में कही है और जिसमें आपने लफ्ज़ गुल को बहसीयत रदीफ इस्तेमाल फरमाया है। नात का मतलब यानी पहला शेर ये है, क्या ठीक हो रुखे नबवी पर मिसाल गुल, पामाल जलवाए कफ पा है जमाल गुल। पूरी नात शरीफ इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शादाब फूलों से लहलाती है और कैफ व सुरूर इश्क रसूल से महक रही है। जिसकी दिल शाद खुशबू से मोमन का ईमान भी मुअत्तर हो रहा है। ये शेर इस नात का दूसरा शेर है जिसमें आप एक फूल से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि जन्नत है उनके जलवे से जो याए रंग बू। ए गुल हमारे गुल से है गुल को सवाल गुल। पहले शेर को लुगत से हल करने की कोशिश करते हैं। आप फरमाते हैं कि मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेमिसल व बेमिसाल हुस्न और जमाल का ये आलम है कि खुद जन्नत भी उनके जलवे से रंग और बू खुशबू तलाश करती है। लिहाजा ए गुल फूल हमारे गुल यानी माशूक महबूब यानी हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुल यानी आशिक जन्नत भी गुल रौनक व जमाल का सवाल करता है। इस शेर में लफ्ज़ गुल का 4 मरतबा इस्तेमाल किया गया है और चारों मरतबा अलग अलग माना में इसका इस्तेमाल हुआ है। हल लुगत के कालम में चारों माना मुलाक़ता फरमाए। चारों लफ्ज़ गुल हुरूफ व एराब के एतबार से मुसावी लेकिन माना व मतलब के एतबार से मुतफरक होने की वजह से ये शेर फ़न शायरी की सनअत तजनीस कामल का शेर है। और इस शेर में एक साथ 2 तजनीसात हैं और खूबी की बात यह है कि दोनों तजनीसात एक ही लफ्ज़ गुल में बयान की गई हैं। उर्दू अदब के किसी भी शायर ने इस तरह की एक ही लफ्ज़ से 4 अलग अलग माना अखज़ करके एक ही शेर में एक साथ 2 तजनीसात की मिसाल पेश नहीं की। ये तो सिर्फ हज़रत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के कलाम का खासा है, क्योंकि कलाम इमामुल कलाम यानी इमाम का कलाम जो होता है वो कलाम का भी इमाम होता है। मिसाल के तौर पर गुल मुश्की ये एक स्याह रंग का खुशबूदार फूल होता है जो अपनी निराली खुशबू और महक की वजह से स्याह रंग होने के बावजूद भी दिलकश होता है। अल-मुख्तसर फूल की अहमियत नज़ाकत के साथ साथ खुशबू और रंग के होने की वजह से है। गुल आफ्ताब, गुल अहमर, गुल दाऊदी, गुल सरसब्ज़, गुल सोसन, गुल शब अफरोज, गुल शबू, गुल सदबरग, गुल अब्बासी, गुल लाला, गुल महंदी, गुल नसरीन, गुल नीलोफर, गुल हजारा, गुल नस्तरन जैसे मशहूर मारूफ फूल नज़ाकत के साथ साथ रंग व खुशबू का भी वस्फ रखने की वजह से शोहरत याफ्ता है। अब इसी नज़ाकत, रंग और खुशबू के हामिल फूल को मुखातिब होकर हज़रत रज़ा बरेलवी फरमाते हैं कि ए फूल तुझ में नज़ाकत, खुशबू और हुस्न का संगम है। ये तीनों वस्फ जन्नती वस्फ हैं क्योंकि जन्नत में लताफत, खुशबू और रंग ही होगा। दुनिया के आला से आला हुस्न जमाल और दुनिया की खुशबू महक और दुनिया की लताफत और नज़ाकत को जन्नत की किसी चीज़ के साथ कोई मुनासिबत नहीं। यहाँ तक कि जन्नत की कोई हूर जमीन की तरफ झांके तो जमीन से आसमान तक रोशन हो जाए और खुशबू से भर जाए और चांद सूरज की रोशनी जाती रहे, तो जब वो जन्नत का जो बकिया नूर और रकबा खुशबू है वो जन्नत भी मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवे यानी तजल्ली नूर से रंगो नूर की तलबगार है, बल्कि मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तफैल वजूद में आई है। हाफिज़ हदीस अहदुल आलम हज़रत अब्दुर रज़्ज़ाक़ अबू बकर बिन हमाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी मुसन्नफ में हज़रत सैयदना व इब्ने सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत की है कि वो फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप
حضور پر قربان مجھے بتا دیجئے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا چیز بنائی؟ فرمایا اے جابر بے شک بالیقین اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات سے پہلے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور اپنے نور سے پیدا فرمایا۔ وہ نور قدرت الہی سے جہاں خدا نے چاہا دورہ کرتا رہا۔ اس وقت لوح و قلم، جنت و دوزخ، فرشتے، آسمان، زمین، سورج، چاند، جن، آدمی کچھ نہ تھا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کرنا چاہا تو اس نور کے 4 حصے کیے۔ پہلے حصہ سے قلم، دوسرے سے لوح، تیسرے سے عرش بنایا، پھر چوتھے حصے کے 4 حصے کیے۔ پہلے سے عرش کو اٹھانے والے فرشتے، دوسرے سے کرسی اور تیسرے سے باقی تمام فرشتے بنائے۔ پھر اس چوتھے حصے کے 4 حصے بنائے، پہلے حصے سے آسمان، دوسرے سے زمین اور تیسرے سے جنت و دوزخ بنائے۔ پھر اس چوتھے حصے کے 4 حصے کیے، آخر حدیث تک فرمایا۔ اس حدیث کو امام بہقی نے دلائل نبوہ میں، امام قسطلانی نے الموہب اللدنیہ میں، امام ابن حجر مکی نے افضل القرآن میں، علامہ فاسی نے مطلع المسارات میں، علامہ زرقانی نے شرح الموہب اللدنیہ میں، علامہ دیار بکری نے خمیس میں اور شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوت میں روایت کیا ہے۔ یہ حدیث حسن صالح مقبول اور معتمد ہے۔ جنت کا رنگ و روغن، نور و رونق اور جنت کی خوشبو میں کیسی ہوگی، آپ وہ دیکھیں احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں۔ علماء و ائمہ ملت اسلامیہ نے جنت کے جو اوصاف بیان فرمائے ہیں ان میں سے یہ ہے کہ جنت کی دیواریں سونے اور چاندی کی اینٹوں اور مشک کے گارے سے بنی ہیں، ایک اینٹ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی، زمین زعفران کی اور کنکریوں کی جگہ موتی اور یاقوت ہیں۔ جنت میں 4 دریا ہیں، ایک پانی کا، دوسرا دودھ کا، تیسرا شہد کا اور چوتھا شراب کا۔ پھر ان سے نہریں نکل کر ایک مکان سے جاری ہیں، وہاں کی نہریں زمین کھود کر نہیں بہتی بلکہ زمین کے اوپر رواں ہیں۔ نہروں کا ایک کنارہ موتی کا، دوسرا یاقوت کا اور نہروں کی زمین خالص مشک کی ہے۔ وہاں کی شراب دنیا کی شراب کی طرح نہیں کہ جس میں بدبو، کرواہٹ اور نشہ ہوتا ہے، کہ جس کے پینے والے بے عقل ہو جاتے ہیں اور آپے سے باہر ہو کر بےہودہ بکواس کرتے ہیں۔ وہ پاک شراب ان سب باتوں سے پاک اور منزہ ہے۔ ان تمام اقتصابات کا محاصل یہ ہے کہ جنت میں ہر طرح کی غایت، درجہ نزاکت، رنگت، لطافت، خوشبودار اور مہک ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کردہ حدیث سے مدرجہ والا مذکور ہوئی، اس سے یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کے 4 حصے کیے، چوتھے حصے کے چوتھے حصے سے جنت بنائی ہے۔ تو جنت کی اصل اور جنت کا مبدا و بنیاد تو نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ جنت اس نور مصطفیٰ کی ایک فرع اور شاخ ہے، اور ظاہر ہے کہ فرع اور شاخ میں جو رنگ اور رونق اور خوشبو اور مہک ہوتی ہے وہ اس کی اصل اور جڑ کی بنیاد پر ہی ہوتی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نور سے پیدا فرمایا ہے، تو جو ذات پاک اللہ کے نور سے بنی ہو اس کے نور، حسن و جمال اور نورانیت میں شک کی گنجائش ہی نہیں، اور اس نوری جسم کو اللہ تعالیٰ نے ایک خصوصیت عطا فرمائی ہے کہ اس جسم اطہر سے جو بھی شے خارج ہوتی ہے وہ نور اور خوشبودار ہی ہوتی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اقدس کی خوشبو کے تعلق سے کچھ واقعات حدیث کی روشنی میں ہوں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک خوشبو مشک ہو یا عنبر سونگھی ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو اطہر سے زیادہ کوئی نہ تھی۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی خدمت میں رہا کرتی تھیں، وہ فرماتی ہیں کہ رات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تخت مبارک کے نیچے پیالہ رکھا جاتا تاکہ اگر رات میں ضرورت ہو تو اس میں بول پیشاب فرما دیں۔ چنانچہ ایک رات جب آپ نے بول مبارک فرمایا اور صبح ہوئی تو حضور نے ام ایمن سے فرمایا کہ اس تخت کے نیچے ایک پیالہ ہے، اسے زمین کے سپرد کر، لیکن انہوں نے اس پیالہ میں کچھ نہ پایا۔ ام ایمن نے عرض کیا یا رسول اللہ، رات مجھے پیاس معلوم ہوئی تو میں نے اسے پی لیا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبسم فرمایا اور ام ایمن سے فرمایا کہ اب تمہیں کبھی پیٹ کا درد لاحق نہ ہوگا۔ ایک عورت تھی جن کا نام برقہ رضی اللہ تعالی عنہ تھا، وہ بھی آپ کی خدمت میں رہا کرتی تھی، انہوں نے بھی ایک مرتبہ آپ کا بول شریف پی لیا تھا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ہمیشہ کے لیے تندرست بن گئی، اب کبھی بیمار نہ ہوگی۔ چنانچہ وہ عورت کبھی بھی بیمار نہ ہوئی۔ شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ بعض روایتوں میں ہے کہ ایک شخص نے آپ کا بول شریف پی لیا تھا تو اس کے جسم سے ہمیشہ خوشبو مہکتی رہتی، حتیٰ کہ اس کی اولاد میں کئی نسلوں تک یہ خوشبو رہی۔